الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں شکر ہے اللہ عز و جل کا جس نے مجھے اور آپ کو 18ویں تراویح 18ویں پارے کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے اور پھر دعا ہے اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی صحتوں کی حفاظت فرمائے اور جو باقی تقریباً بارہ دن رہ گئے ہیں اللہ عز و جل جم کر عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ معزز دوستوں، 18واں پارہ جس کا نام قد افلحہ ہے، نام ہی ایسا ہے کہ جو پوری زندگی کو یہ نام کور کر لیتا ہے، ساری زندگی کو یہ نام اپنے اندر لے لیتا ہے۔ اس کا اردو معنی ہوتا ہے یقیناً کامیاب ہو گئے، اس کا معنی ہی یہ ہے، یقیناً کامیاب ہو گئے وہ مومن۔ قد افلح المؤمنون، یقیناً کامیاب ہو گئے وہ مومن جن کے اندر یہ چھ باتیں پائی جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے ہی آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 11 تک اللہ نے 6 باتوں کا تذکرہ کیا ہے، اور ایک بات کو ریپیٹ کر کے اللہ نے کہا، اللہ نے خود اسے ریپیٹ کر کے کہا ہے ایک ہی بات کو دو مرتبہ، کہا یہ باتیں جس مسلمان میں پائی جائیں گی جھگڑا مت کیجئے گا، تو کامیاب ہے میں کامیاب ہوں، یہ چیزیں ڈھونڈو اپنے اندر، اگر ہیں تو ٹھیک ہیں، اگر نہیں ہے تو اسے لانے کی کوشش کرو، جس میں پائی جائیں گی اللہ کہتا ہے یقیناً وہ کامیاب ہے۔ پھر آخر میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے اتنا کامیاب ہے کہ اسے جنت الفردوس ملے گی، نام کے ساتھ الذین یرثون الفردوس، یہ لوگ وارث ہوں گے فردوس کے، وارث جیسے باپ کا وارث بیٹا ہوتا ہے، یہ جنت الفردوس کے وارث ہوں گے۔ سبحان اللہ، ہمیں کوشش کرنی چاہیے پہلے تو معلوم کرنے وہ باتیں کیا ہیں، پھر ساری زندگی کوشش کریں اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو یہ 6 باتوں پر عمل کرنے کی اور کرانے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد دوسرا مضمون آیت نمبر 12 سے لے کر آیت نمبر 16، جو لوگ بھی قرآن کا انکار کرتے ہیں نا دنیا کے اندر، ان آیتوں کا جواب ان کے پاس نہیں ہے۔ کچھ دنوں پہلے، شاید وہ ساتھی ہوں گے یہاں پر، اسرافیل نام کے، ہم نے ان سے پوچھا تم اسلام کیوں قبول کیے، ماشاءاللہ دعا کیجئے ان کے لیے، یو پی ایس سی ایگزام بھی کراس کیے ہوئے، وہ جو ہے ہمارے ایک ساتھی اس مسجد میں اگر ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اور ترقی عطا فرمائے، کچھ سال پہلے انہوں نے کلمہ پڑھا ہے، مسلمان ہوئے، کچھ اور نام تھا اپنی طرف سے، اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ یو پی ایس سی کا ایگزام بھی ماشاءاللہ انہوں نے کلیئر کیا ہوا ہے۔ ہم ساتھی بیٹھ کے ان سے پوچھے کون سی چیز تم کو اس کی طرف لے کر آئی، انہوں نے یہی آیتیں بتائی، قرآن کی آیت نمبر 12، آیت نمبر 13، آیت نمبر 14، یہ جو آیتیں ہیں اس کا توڑ دنیا کے پاس نہیں ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مراحل بیان کیے ہیں، ایک بچہ ماں کے پیٹ میں کیسا بنتا ہے، اللہ اکبر، ایک بچہ ماں کے پیٹ میں بنتا کیسا ہے، پہلے کیا شکل ہوتی ہے، بعد میں کیا شیپ میں آتا ہے، پھر کیا، سب 7 اسٹپ اللہ نے بیان کیے، کتنے، 7 اسٹپ، سبحان اللہ۔ اور دنیا جو بھی لوگ کہتے ہیں نا، ان کے پاس اس کا توڑ، اس کا جواب نہیں ہے، اس لیے کہ اس کو بولنے کے لیے دنیا کا ایک بہت بڑا ڈاکٹر جس کی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں، اس نے اس آیت کریمہ کو جو میں کہہ رہا ہوں 12, 13, 14، ان آیتوں کو اپنی ایک بہت بڑی بک کے شروع میں لکھا، فورورڈس میں لوگوں نے انگلی اٹھائی اس کے اوپر، اتنا بڑا ڈاکٹر ہے اور یہ قرآن کی آیتیں تو لکھ رہا ہے۔ اس ڈاکٹر نے کہا میری پوری زندگی ختم ہونے کے بعد میں جہاں پہنچا ہوں، میرا ایکسپیرینس جہاں پہنچا ہے، اس کے آگے اللہ نے یہ بیان کیا ہے، سبحان اللہ۔ تو اس سے کسی نے کہا ہو سکتا ہے، میں نے شاید یہ بات ریپیٹ کی ہے تمہارے سامنے،
मोहम्मद ने पेट चीर के लिखा होगा। उसने कहा मुमकिन है, मगर उसे लिखने के लिए जो है क्या चाहिए, माइक्रोस्कोप चाहिए, अंदर की जो चीज है उसे 100 गुना बड़ा करना है। और उस जमाने में माइक्रोस्कोप नहीं था। अगर यह कलाम के अंदर मौजूद है, यह इंसान का कलाम हो नहीं सकता, यह अल्लाह का कलाम है। सुभान अल्लाह। आज आपने वो आयतें सुनी हैं, आयत नंबर 12 से लेकर 14 तक। मेहरबानी होगी जहन में रखो इन आयतों को। फिर हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र आया, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आया, हारून अलैहिस्सलाम का जिक्र आया, ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आया, फिर उनकी वालिदा मरियम अलैहिस्सलाम का जिक्र आया। सारे जिक्र के बाद अल्लाह ने एक बात कही, इसे जहन में रख लेना अच्छी तरीके से। या अय्युर रुसुल कुलू मिन अत्तय्यिबात वअमलू सालिहा। अय पैगंबरों, अय पैगंबरों, अल्लाह सारे नबियों से कह रहा है, अय पैगंबरों, या अय्युर रुसुल कुलू मिन अत्तय्यिबात, हमेशा हलाल खाओ। क्या खाओ? बात अभी खत्म नहीं हुई। वअमलू सालिहा, हलाल खाओ और नेक अमल करो। जी अकलमंद हो, समझ रहे हैं आप? ये समझ रहे हैं? मैं नमाज पढ़ना चाहता हूं, नहीं हो रहा है पढ़ने। मैं कुछ अच्छा बनना चाहता हूं, अच्छा बनने नहीं हो रहा है। नेक अमल करना चाहता हूं, नेक अमल नहीं हो रहा है। आज की नमाज तरावी की इस आयत में उसका जवाब दिया गया है। देखो कहीं हमारा खाना गलत तो नहीं है, हमारी कमाई गलत तो नहीं है। अगर कमाई गलत है तो अमल नहीं होगा हमसे। नेक अमल का ताल्लुक हलाल से मौजूद है, ये अल्लाह ने कुरान में जोड़ दिया है। अगर आप हलाल खाओगे, हलाल खिलाओगे बच्चों को, तो फिर बच्चे को नमाज पढ़ बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बच्चा खुद नमाज पढ़ेगा इंशाअल्लाह। इसलिए कि नेक अमल और हलाल को रब ने जोड़ दिया है। सुभान अल्लाह। कोई बात समझ में आई इसमें? कोई बात समझ में आई? एक बड़ी बड़ी खतरनाक आयत। आयत तो कोई खतरनाक नहीं होती, उसके अंदर का माना ऐसा है। सुभान अल्लाह। शैतान इंसान के पास हाजिर होता है। आज की नमाज तरावी में आयत है, कुल रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून। कहो ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रब्बी आए मेरे परवरदिगार, अऊज़ु बिक, मैं तेरी पनाह में आता हूं। किस बात से? कुल रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ाति शयातीन, शैतान के वसवसों से। अलग अलग वसवसे अल्लाह जहन में डालते रहता है। ये दुआ भी है, ये पढ़ लो। अगर ज्यादा वसवसे आते हैं, कुरान की आयत पढ़ो, कुल रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून। अल्लाह मैं तेरी पनाह में आता हूं, वो मेरे पास जब भी हाजिर होता है, अल्लाह मुझे तू बचा ले। सुभान अल्लाह। मैं खतरनाक क्यों बोला मालूम इस आयत को? जी खाना खाते वक्त शैतान आ जाएगा, खाएगा बाकायदा खाना। अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक आदमी बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा, खाना खाता गया खाता गया, शैतान उसके साथ खा रहा था। मेरे रसूल ने कहा है इसलिए बात सही है, जब बिस्मिल्लाह उसे याद आया, उसने जब बिस्मिल्लाह कहा, नबी ने कहा शैतान खाए कर रहा था जितना खाया। सुभान अल्लाह। आप खाना खा रहे हैं, शैतान साथ में है। आप घर में जा रहे हैं, शैतान साथ में है। घर के बाहर निकल रहे हैं, शैतान साथ में है। मेरे भाइयों, छोटे बच्चे बहुत हैं यहां, और बड़े लोग जरा कम हैं, नौजवान तबका बहुत है। सुभान अल्लाह। शादी करते हैं आप, शादी की पहली रात सुभान अल्लाह, अल्लाह के फजल व करम से वो भी इबादत है, वहां भी शैतान को लेकर साथ में जाते हैं। सुभान अल्लाह। हर जगह शैतान साथ में जाता है। ये बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात ये है आखिरी वक्त जब आदमी दुनिया छोड़ रहा है, तकलीफ बहुत होती है। सकरात का जो आलम है, आदमी को बहुत ज्यादा तकलीफ होती है सकरात के आलम में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी में पनाह मांगा है, अल्लाह वो सकरात के आलम से बचा। उस वक्त शैतान आता है। अल्लाहु अकबर। इसलिए मैंने कहा ये बड़ा खतरनाक मसला है। आखिरी वक्त में वहां बहकाता है, वहां हमारी जबान से कलीमा निकलने नहीं देता। उस वक्त में बचने के लिए, आखिरी टाइम पर कलीमा अदा होने के लिए, शैतान के वसवसे से बचने के लिए नबी ने एक दुआ सिखाई है। आज की नमाज तरावी में वो दुआ मैं कहूंगा आपको इंशाअल्लाह ताला। कौन कौन याद करेगा वो दुआ? झूठ नहीं बोलना। आज माशाल्लाह सईद भाई दुकान लेकर आए हैं, गिफ्टों का दुकान लेकर आए हैं। सुभान अल्लाह। एक नहीं, दो नहीं, माशाल्लाह। अल्लाह बरकत दे, अल्लाह बरकत दे। सुभान अल्लाह। जी हां, याद कीजिएगा, बहुत अच्छी दुआ है इंशाअल्लाह। उसके बाद मेरे भाई, अल्लाह हमें चार जिंदगियां अता फरमाता है। एक इंसान को मां के पेट की एक जिंदगी है, हम जिंदा थे वहां पर, हमें याद नहीं हम कैसे थे। किसी को याद है क्या मां के पेट में कैसा थे? ये एक जिंदगी है, इसको हयातु दुनिया कहते हैं, दुनिया की जिंदगी। इसके बाद की जो जिंदगी, तीसरी जिंदगी है, आयत नंबर 100 सूरह मोमिनून में अल्लाह ने जिक्र किया है,
حتى اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون, یہاں تک کہ جب کسی کو موت آتی ہے تو مرنے والا یہ کہتا ہے اللہ ذرا ٹائم دے دے, مجھے واپس کر, ارجعون, مجھے واپس کر. اور یاد رکھو, یہ چیز بھی ذہن میں رکھو, مرنے والے کو اگر موقع دیا جائے کچھ سیکنڈوں کا, کچھ منٹوں کا, وہ کیا کرے گا معلوم؟ کیا کرے گا وہ؟ زور سے بولو, ہاں, جزاکم اللہ خیر. فَأَصَّدَّقْ, قرآن کا لفظ ہے, ذرا ٹائم دے دے اللہ تعالیٰ مرنے سے پہلے, کچھ 10 منٹ 15 منٹ جا کے صدقہ کر کے آ جاؤں گا. فَأَصَّدَّقْ وَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ, اسے مرتے وقت معلوم ہوگا صدقے کی اہمیت کیا ہے. اللہ اکبر, دنیا میں اور کوئی چیز نہیں بولے گا, نماز پڑھ کے آؤں گا نہیں کہے گا. مرنے والے کو اگر اللہ موقع دے, مرنے والا ایک ہی بات کہے گا, اللہ ذرا ٹائم دے دے, صدقہ کر کے آ جاتا ہوں. اللہ نے آج موقع دیا ہے, اللہ کے لیے صدقہ کرو, اللہ کے راستے میں اللہ کے لیے صدقہ کرو میرے بھائیوں. سبحان اللہ. تیسری زندگی, اس کو بولتے ہیں برزخی زندگی. کون سی؟ برزخی زندگی. جتنے ہمارے ماں باپ مرے ہیں, ہمارے بزرگ مرے ہیں, یہ سارے کے سارے اس زندگی میں موجود ہیں. برزخی زندگی یہ شروع ہوتی ہے ہماری آنکھ بند ہونے سے لے کر, اور یہ ختم ہوتی ہے پہلا سور پھونکنے تک. قیامت میں جو سور پھونکا جائے گا, وہ جو اس کے بعد زندگی شروع ہوگی, وہ آخری زندگی ہے. اس لیے اسے آخرت بولتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ آخرت بولتے ہیں. سبحان اللہ. کامیاب کون ہے 4 زندگیوں میں؟ 3.5 کلو کا بچہ پیدا ہو, ہیلتھی بیبی. کیا بولتے ہیں لوگ؟ ہیلتھی بیبی, وہ کامیاب ہے؟ یا اس دنیا کے اندر جو بلینر ہے وہ کامیاب ہے؟ 60 سال کی زندگی کا بلینر, صرف 60 سال کی زندگی کا بلینر, یا 70 سال کی زندگی کا بلینر, اگر 100 سال کو چلا گیا تو مردہ اس سے اچھا رہتا ہے, وہ حالت میں پڑا رہتا ہے, وہ بلینر بہتر ہے؟ یا پھر مرنے کے بعد برزخی زندگی کے اندر پتہ نہیں 1000 سال ہیں قیامت کو, یا اللہ بہتر جانتا ہے, وہ بہتر ہے؟ یا ہمیشہ ہمیشہ آخرت میں جو کامیاب ہونے والا, کون بہتر ہے؟ کون بہتر ہے؟ عقل مند کون ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا, القیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت, عقل مند وہ ہے جو اپنے آپ کا روز حساب لیتا ہے اور موت کے بعد کی زندگی کے لیے عمل کرتا ہے. سبحان اللہ. آج کی نماز تراویح میں وہ آیتیں ہیں بھائیوں, پھر اس کے بعد سورہ نور ہے. میرے دل کے اور میرے علماء, میرے اساتذہ کے دل کے یہ سورت بڑے قریب ہے, بہت اچھی سورت, قرآن کی بہت اچھی سورت سورہ نور. لوگ اس پر 7 سال درس دیے ہیں. کتنا؟ سالوں سال روز لوگ اس ایک سورت پر درس دیتے ہیں. اتنی معلومات, اتنے احکامات اللہ نے یہ 7 پر 4 آیتوں میں رکھ دیے ہیں. سبحان اللہ. نام ہی کیا ہے؟ نور, سورہ النور. اللہ عز و جل کے نور کی ایک مثال آیت نمبر 30 پر 5 میں دی گئی ہے, اللہ نور السماوات والارض, اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے. سبحان اللہ. یہاں سے یہ بات شروع ہوتی ہے. پہلا جو حکم ہے, اللہ تبارک و تعالی ہم میں سے ہر ایک کو اسے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. زنا کا حکم کیا ہے؟ آدمی اگر زنا کر دیا, شادی شدہ نہیں ہے, اس کا حکم کیا ہے؟ اگر شادی شدہ ہے, اس کا حکم کیا ہے؟ یہ پہلا حکم سورہ نور کے اندر بیان کیا گیا. اگر کوئی کسی پاکیزہ عورت پر انگلی اٹھاتا ہے اور کسی پاکیزہ عورت پر زنا کا الزام ڈالتا ہے, میں نے اس کو غلطی کرتے ہوئے دیکھا ہے, اس کا حکم کیا ہے؟ سبحان اللہ. یہ وہ احکامات ہیں جو زندگی میں سامنے نظر آتے ہیں, سامنے نظر آتے ہیں. سبحان اللہ. اگر وہ 4 گواہ پیش نہیں کرے گا جو الزام ڈالنے والا ہے, آج کی نماز تراویح کی آیت ہے, 4 گواہ اس کو پیش کرنے ہیں. اگر نہیں پیش کرے گا, الٹا اس کو 80 کوڑے مارے جائیں گے اور ساری زندگی میں کبھی اس کی گواہی نہیں لی جائے گی. اللہ اکبر. اگر وہ دینے کے لیے بھی آئے گا کہ نہیں, تو نے ایک پاکیزہ عورت پر انگلی اٹھائی تھی, الزام لگایا تھا. یہ سلسلہ بولتے بولتے اللہ نے اس دنیا کی سب سے پاکیزہ عورتوں میں سے ایک, اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ کر کے کہا. آیت نمبر 11 سے لے کر آیت نمبر 20 تک 10 آیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر الزام لگا. میں میری وہ ساری بہنیں جو زندگی میں کبھی الزام سہ کر صحیح معنی میں وہ صحیح رہ کر آگے نکلی ہیں, اللہ ان کو عزت دیا ہے, میں ساری بہنوں سے کہتا ہوں, جی ہاں, اگر آپ پر الزام لگا ہے تو ہماری ماں پر بھی لگا ہے, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ پاکیزہ ہیں, اللہ آپ کی پاک دامنی کو دنیا کے سامنے ظاہر کرے گا انشاءاللہ تعالی, آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے, علماء کہتے, میرے استاد کلاس میں پڑھاتے ہوئے بولے, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پر الزام لگا تو ایک بچے نے گواہی دی, اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام لگا, اللہ نے گواہی دی. کیا ہے لفظ؟ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پر الزام لگا تو بچے نے گواہی دی,
حضرت عائشہ پر الزام لگا رضی اللہ عنہا, اللہ نے 10 آیتیں اتار کر کہا یہ پاک باز عورت ہے, دنیا کی پاکیزہ عورتوں میں سے سبحان اللہ ایک عورت ہے. اللہ کرے کہ اللہ ہمیں یہ واقعہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد گھر میں جانے کے احکامات, گھر میں جانے کے سبحان اللہ, کسی کے گھر میں جانا ہے کیسا جانا ہے, پھر اس کے بعد مردوں کو پردہ کیسا کرنا, عورتوں کو پردہ کیسا کرنا. 30-30 پر ایک آیت بولو. خالی پردہ کا تو سب سے پہلے عورتوں کے پاس جاتی, ہمیں مردوں کا بھی پردہ ہے. کیا ہے پردہ مردوں کا؟ اللہ نے کیا کہا؟ زور سے بولو. موبائل کے ہوتے ہوئے ممکن ہے یہ؟ جی مردوں کا پردہ کیا ہے؟ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, کہو مردوں سے اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں. سب سے پہلا, بہت بڑی طاقت ہے اس میں. دنیا کی خوبصورت ترین عورت آ جائے, نگاہ نیچی رکھو, کوئی مسئلہ نہیں ہے انشاءاللہ. کتنی بڑی بڑی عورتیں یہ نگاہوں کو دیکھ کر مسلمان ہو گئی, نگاہوں کو دیکھ کر مسلمان ہو گئی ہیں. جی ہاں, جو فرانس ہے, فرانس کے اندر صوفیہ نام کی ایک عورت کو پکڑا گیا تھا, اور جب اسے چھوڑا گیا, فرانس کا پریسیڈنٹ ملنے کے لیے گیا اس کو, جیسے ہمارے پاس مدر ٹریسا تھی, اتنی بڑی عورت عیسائی تھی وہ, اور جب وہ نیچے اتری تو وہ سلام کر رہی تھی, سلام کر رہی تھی. یہ حیران ہو گیا اور اس نے پردہ کیا. اس نے کہا میرا نام اب وہ نہیں ہے, پرانا نام, اب میں مریم بن چکی ہوں. کیا کہا اس نے؟ میں مریم بن چکی ہوں. لوگوں کے بیچ میں, مسلمانوں کے بیچ میں رہ کر, مسلمانوں کا پردہ دیکھ کر, مردوں کی نگاہوں کو دیکھ کر ہزاروں عورتیں مسلمان ہو جاتی ہیں. سبحان اللہ. جی ہمارا پردہ کیا ہے؟ دل صاف رکھو, گھور کو دیکھو. کیا کرو؟ دل صاف رکھو, گھور کو دیکھو. جی ہاں, یہ کیا جی ہے؟ آنکھوں کو نیچی رکھو. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. پھر عورتیں, میری بہنوں آپ سے گزارش ہے, اللہ تعالیٰ نے نام لیا ہے یہ فلاں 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 فلاں, ان کو چھوڑ کر دنیا میں سب سے پردہ کرو. اللہ نے کہا, اللہ نے قرآن میں کہا. آج کی نماز تراویح کی آیت نمبر 30 پر ایک ہے, وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ. وقت ہوتا جا رہا ہے, 20 منٹ تقریباً میں اسی میں لے لیا ہوں, وہ آئے ذرا چک کر لیں انشاءاللہ تعالیٰ. پھر آخر بات جو مجھے آپ کے حوالے کرنی ہے, 50 پر 5 بولوں گا انشاءاللہ, 50 پر 5 نمبر کی ایک آیت کریمہ ہے. میں ہر سال اس آیت پر ایک لفظ ضرور بولا ہوں, آج دوبارہ آپ کو میں کہتا ہوں. آیت نمبر بولو میرے ساتھ, زور سے بولو. اس میں اللہ کا ایک وعدہ ہے. کس کا وعدہ؟ اللہ نے ایک وعدہ کیا ہے. سبحان اللہ. میں چاہتا ہوں وہ وعدہ جو اللہ نے کیا ہے آپ میرے ساتھ پڑھیں. وہ وعد اللہ, بولو. اللہ نے وعدہ کیا, یہ اس کا اردو معنی, وعد اللہ. اللہ نے وعدہ کیا. کس سے وعدہ کیا ہے؟ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات, جو مومن ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں. اللہ نے ان سے وعدہ کیا ہے, جو مومن ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں, اللہ کا وعدہ ہے. میرا سوال ہے اتنے نوجوانوں سے, بزرگان دین سے, اللہ کا وعدہ سچا ہے؟ ذرا زور سے, بارک اللہ فیکم, بارک اللہ فیکم. کیا وعدہ ہے اللہ کا؟ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, دوبارہ تم کو زمین میں خلیفہ بنائے گا, اور اس زمین تمہاری مٹھی میں دے گا. اللہ تعالیٰ, وعدہ ہے اللہ کا یہ. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ, ساری زمین اونٹوں کو چرانے والوں کو دیا نہیں دیا اللہ تعالیٰ؟ صحابہ جو اونٹوں کو چراتے تھے, دوبارہ اللہ تمہارے ہاتھ میں خلافت دے گا. ایک ہو گئی. دوسرا وعدہ, وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ, تمہارا دین اسلام, مسلمان آج جسے لوگ گری ہوئی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں, اللہ کا وعدہ ہے ساری دنیا میں اللہ اسے غلبہ عطا فرمائے گا. مسلمان بولے تو لوگ عزت کی نگاہ سے دیکھیں گے, تمکین عطا کرے گا. دو وعدے, ٹھیک ہے؟ یقین ہے نہیں ہے جی تم نا. تیسرا وعدہ, یہ پڑھنا تم میرے ساتھ, عربی میں پڑھنا, وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ, زور سے پڑھو, مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ امنا, خوف کو بدل کر امن دے گا اللہ تعالیٰ. سبحان اللہ. ڈرو نہیں مسلمانوں, اللہ کا لفظ ہے یہ, تم نے تراوی میں پڑھا ہے یہ. خوف ہٹائے گا, بھاگو نہیں کہیں, کہیں مت جاؤ, رکو یہیں پر انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ کا یہ وعدہ ہے, تبدیل کر دے گا اللہ تعالیٰ. کیا تبدیل کرے گا؟ خوف کو تبدیل کر کے اللہ امن کی زندگی دے گا. کتنے وعدے ہوئے؟ تین وعدے ہوئے. بس اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں سے ایک چیز مانگ رہا ہے, تم یہ ایک کام کرو, میں یہ تین کام کروں گا. سبحان اللہ. کیا ایک کام جانتے ہیں کیا کرنا ہے؟ یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا, عبادت صرف میری کرو, میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو, میں یہ تینوں وعدے کرتا ہوں. سبحان اللہ. یہ پارہ ہے میرے بھائیوں, 25 منٹ میں نے تقریباً اس پارے کے خلاصے کے لیے لیے ہیں.
آج اگر اسی پر بھی بات ختم کر لی جائے تو بات اچھی ہو جائے گی. کیا کہتے ہیں آپ لوگ؟ کیا کہتے ہیں؟ اٹھیں گے انشاءاللہ؟ سبحانک اللہم. یا پرائز ڈسٹریبیوشن کورس شروع کریں؟ پرائز ڈسٹریبیوشن، جی ہاں. کیا بولتے ہیں آپ لوگ؟ خالی وہ مومن کی چھ چیزیں سن لیں گے انشاءاللہ، صرف وہ چھ باتیں، اسی پہ بات کرتے ہیں، وہ دعا ایک پڑھ لیتے ہیں. شیطان جو مرتے وقت حاضر ہوتا ہے اس کی جو ایک دعا ہے، وہ دو چیزیں بس پڑھ کے یہاں سے اٹھتے ہیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ غور سے سنو. اللہ تعالیٰ جو میں پڑھ رہا ہوں، مجھے، میری اولاد کو، اللہ آپ کو، آپ کی نسلوں کو اللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. گننا میرے ساتھ. کامیاب مومن میں چھ باتیں ہونی چاہیے. پہلی بات، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وہ لوگ جن کی نماز میں خشوع ہوتا ہے. مومن کامیاب کون ہے؟ نماز میں خشوع ہوتا ہے. نماز ایسے نہیں پڑھتے دماغ کہیں اور رکھ کر. بتاؤں گا خشوع کسے کہتے ہیں، کیا کریں گے تو نماز میں خشوع آئے گا، کہوں گا تمہارے سامنے انشاءاللہ. یہ پہلی چیز ہے. دوسری چیز، والذین هم عن اللغو معرضون، یہ ہاتھ، والذین هم عن اللغو معرضون، بائیں ہاتھ سے بچہ پی رہا تھا، چھوٹا بچہ، میں نے دائیں ہاتھ میں کر دیا بوٹل، اور کچھ نہیں. جو لغو سے دور رہتے ہیں، کس سے دور رہتے ہیں؟ چلو میرے ساتھ، کس سے؟ لغو. یہ دو چیزیں، سیکنڈ، ٹھیک ہے. لغو سمجھ میں آیا کسے بولتے ہیں؟ خشوع سمجھ میں آیا؟ لغو، پہلی خشوع ہونا نماز میں، سیکنڈ زندگی میں لغو نہیں ہونا، تیسرا، والذین هم للزکات فاعلون، جو کرکٹ سے زکات ادا کرتے ہیں. اللہ اکبر، صحیح سے زکات ادا کرتے ہیں. کتنے ہوئے؟ تین. چوتھا، والذین هم لفروجهم حافظون، جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. اللہ اکبر، کبھی زنا کے قریب نہیں جاتے، نہ آنکھوں کا زنا کرتے ہیں، نہ ہاتھ کا زنا کرتے ہیں، نہ پیر کا زنا کرتے ہیں، اور نہ شرمگاہ کا زنا کرتے ہیں. والذین هم لفروجهم حافظون، جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، کبھی زنا نہیں کرتے. سبحان اللہ، کتنے ہوئے؟ چار ہوئے. جی ہاں، پانچواں، والذین هم على، ایک مرتبہ، والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون، یہ پانچ میں جو ہے چھ بھی ملا لیا ہے اللہ پاک نے. سبحان اللہ، جو اپنی امانتوں اور اپنے وعدوں کو پورا کرتے ہیں. سبحان اللہ، امانتوں اور وعدوں کو پورا کرتے ہیں. پھر ایک اور مرتبہ اللہ نے، جو اپنی نمازوں کی دوبارہ حفاظت کرتے ہیں. آخر میں پھر اللہ نے نماز کا ذکر کیا. کتنی باتیں ہوں؟ گنائیں گے؟ گنائیں گے؟ یہ بچہ بول رہا چھ. سبحان اللہ، چھ باتیں میں پوچھوں گا نہیں، ٹائم ہو چکا ہے انشاءاللہ تعالی. سب سے پہلی چیز، خشوع کسے کہتے ہیں، اس پر ایک دو باتیں بولتے ہیں. بڑے بڑے علماء نے بڑی بڑی باتیں لکھی ہیں خشوع کے بارے میں. سب سے پہلے ابن عباس رضی اللہ عنہما، ذہن میں رکھ لینا، نماز میں ادھر ادھر دماغ نہیں جانا انشاءاللہ تعالی. یہ ذہن میں رکھ لو، اللہ چاہا تو انشاءاللہ ہماری نماز اچھی ہو جائے گی. آج کے بعد اللہ چاہا تو ہماری نماز انشاءاللہ اچھی ہو جائے گی، اللہ ہماری نماز میں خشوع پیدا کرے گا. یہ بولنے سے پہلے ایک حدیث بول دیتا ہوں انشاءاللہ تعالی، پھر میں علماء نے خشوع کسے کہا ہے بعد میں میں پڑھتا ہوں انشاءاللہ. ابو امامہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، تین لوگ دنیا میں ایسے ہیں جن کی نماز ان کے کان کے اوپر نہیں جاتی. تین لوگ دنیا میں ایسے ہیں جن کی نماز ان کے کان کے اوپر نہیں جاتی، یعنی قبول نہیں ہوتی. اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، العبد العابق، پہلا نام کیا ہے؟ آج کا زمانہ نہیں ہے یہ، بھگوڑا غلام. کون؟ بھگوڑا غلام، ٹھیک ہے، وہ زمانے میں تھا، ہو سکتا ہے آئندہ آئے. دوسرے نمبر پر، ایسی عورت، کتنی عورتیں آئیں گے دیکھو اس میں، وَامْرَأَةٌ بَاتَتْ وَزَوْجُهَا عَلَيْهَا سَاقِطٌ، ایسی عورت جو رات گزار رہی ہے اور اس کا شوہر اس سے ناراض ہے. اس کی نماز، وہ روزے دار ہو، وہ نمازی ہو، وہ حاجی ہو، وہ عالمہ ہو، وہ عالمہ ہو، یاد رکھو اچھے طریقے سے، ایک دن بھی اگر اس کا شوہر رات میں اس سے ناراض ہو کر سوتا ہے اور وہ اسے مناتی نہیں ہے، تو اس کی نماز اس کے کان کے اوپر نہیں جائے گی. سمجھ میں آئی بات؟ بات سمجھ میں آئی؟ ارے کچھ بولو جی، کتنی عورتیں ایسی ہیں، بات چھوڑ ڈالے تو واپس ہمیں بات کرنا. کیا اٹیٹیوڈ، کیا بولتے اسے؟ کیا بیٹے؟ ایٹیٹیوڈ. سبحان اللہ، جی ہاں، یہ ایٹیٹیوڈ جو ہے شوہر کے سامنے نہیں رہنا. یہ اللہ کے رسول بولے صلی اللہ علیہ وسلم، نشوز، قرآن کی آیت، عورت میں نشوز نہیں رہنا. نشوز کا معنی ہوتا ہے چار باتیں عورت میں کبھی نہیں رہنا. اپنے آپ کو شوہر سے اونچا کبھی نہیں سمجھنا عورت، شوہر سے کبھی نفرت نہیں کرنا عورت،
شوہر کو دیکھ کے کبھی منہ نہیں پھیرنا عورت، اور شوہر اگر قرآن و حدیث کے مطابق حکم دیتا ہے اس کے حکم کی کبھی نافرمانی نہ کرے عورت، سبحان اللہ. اللہ ہم توفیق عطا فرمائے. دو ہو گئے نا جن کی نماز کان کے اوپر جاتی، تین تیسرا بتائیں گے، جلدی بول کو ختم کرو درس، تمہیں تو پڑھتی تم نا جی. تیسرا کون ہے جی؟ ورجل اما قوم، ایسا امام جس سے سارے لوگ ناراض ہیں مگر وہ ہٹ نہیں رہا ہے، ایک ایسا امام جو امامت کر رہا ہے، لوگ راضی نہیں ہیں اس سے، لوگ اس سے نفرت کر رہے ہیں، اس کے باوجود بھی وہ ادھر کا ادھر کا پولیٹکس پاور لے کر وہاں بیٹھا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا اس کی نماز اس کے کان کے اوپر نہیں جاتی، سبحان اللہ. اب سنو خشوع کسے کہتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ دعا پڑھ کر بات انشاءاللہ ختم کرتے ہیں. سب سے پہلے میرے ساتھ چلنا انشاءاللہ تعالیٰ. خشوع کسے کہتے ہیں؟ ابن عباس کہتے ہیں ڈر، کہاں دل میں ڈر رہے. ڈر کہاں ہوتا بھائی؟ زور سے، پیٹ میں ہوتا، دل میں ہوتا، اس لیے ہاتھ کہاں باندھنا. ڈر کہاں ہوتا بھائی؟ دل میں ہوتا، پیٹ میں ہوتا ہے، دل میں. جی ہاں، اس لیے ہاتھ کہاں باندھنا ہے، دل کہاں ہے، سبحان اللہ. بات ختم ہو گئی، جھگڑا ختم، جھگڑا ختم، مسئلہ ہی نہیں ہے. ڈر پیٹ میں نہیں ہوتا کس کا بھی، پیٹ میں گڑبڑی ہوتی ہے جی. ڈر یہاں ہوتا ہے، سینے میں ہوتا ہے، سبحان اللہ. اس لیے ہاتھ سینے پہ باندھو. یہ چھوٹا بچہ نا، اسے حدیث قرآن نہیں معلوم، ادب سے کھڑا ہو بولے تو ایسا ہی کھڑا ہوگا، وہ ایسا نہیں کھڑا ہوگا. ادب سے کھڑا ہو تو سینے پہ ہی ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوگا، سبحان اللہ. یہ ایک عقلی دلیل ہے کہ ڈر رہے نماز میں، کیا رہے؟ خوف رہے. سیکنڈ، ابن عباس کہتے ہیں سکون رہے نماز میں، کیا رہے؟ ابھی بھی بات پوری ختم نہیں ہوئی، اسے ذہن میں رکھ لو. دوسرا، حضرت علی بولتے ہیں، کون؟ زبردست عابد ہے، عبادت میں بہت نام ہے ان کا، حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ. وہ کہتے ہیں دل کی عجز و انکساری. اچھا اردو مانا ہے یہ، میں سمجھتا ہوں آپ نہیں سمجھے اسے. دل کی عجز و انکساری، اسے بولتے ہیں دل جو ہے وہ عاجز بن کر، غلام بن کر، غلام بن کر کے میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں، اس احساس کے ساتھ اگر آدمی کھڑا ہوگا اس کے اندر خشوع آئے گا. کون بولتے ہیں؟ دو باتیں سمجھ میں آئی، علماء اکرام نے مل کر تین باتیں کہی ہیں. یہ تین باتیں ہیں تو سمجھ لو نماز میں خشوع ہے. سب سے پہلی بات، نماز کے لیے فارغ ہونا. کیا ہونا؟ زور سے، فارغ ہونا. ہاں، اس لیے جو ہے نماز پڑھتے وقت کسی کا فون نہیں بجنا. نماز کے لیے پورے کام چھوڑو، سارے کام چھوڑ کے پہلے نمبر پہ نماز انشاءاللہ تعالی. جی ہاں، پہلے تبھی خشوع آئے گا. آدھا دماغ نماز میں، آپ کو معلوم ہے اگر کھانا حاضر ہے اور نماز پڑھنے کا ٹائم آ گیا ہے تو پہلے کیا کرنا؟ کھانا. کیوں پہلے کھانا کھانا بھائی؟ دماغ نماز میں نہیں رہے گا، اس لیے کہا پہلے کھانا کھاؤ بعد میں نماز کو آؤ. اس لیے سارے کام ایک طرف رکھ کر پورا فارغ ہو کر نماز کو آنا انشاءاللہ. دوسرا کہتے ہیں اسی کا اور اچھے انداز میں، منقطع ہو کر. کیا لفظ؟ یعنی دنیا سے کٹ کے. اللہ اکبر، ہاتھ اٹھائے نا. کیا معنی ہے اس کا؟ اللہ اکبر کا معنی کیا ہے؟ اللہ ایک ہے، بول رہے ہیں. اللہ احد کا معنی ہے وہ. اللہ اکبر کا معنی کیا ہے؟ ساری دنیا سے بڑا اللہ ہے. اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. جب آپ نے بول دیا، دنیا کو پیچھے پھینک دیا آپ نے، پھر اس دنیا کو یاد کیوں کر رہے ہیں نماز میں کھڑے ہو کر؟ سب کچھ ہٹا دیا آپ نے، اللہ کے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں. ساری دنیا سے کٹ کر آپ کھڑے ہو جائیے انشاءاللہ تعالی، تب جا کر یہ نماز میں خشوع آئے گا. صحابہ جو نماز پڑھتے تھے، ایک ٹپس تمہارے حوالے کرتا ہوں، ذہن میں یہ رکھتے تھے ہو سکتا ہے یہ میری زندگی کی آخری نماز ہو. ہو سکتا، ہو سکتا نہیں، ہو سکتا، ہو سکتا ہے یہ میری زندگی کی آخری نماز ہو. تو اسے بہت اچھا پڑھنے کی کوشش کرتے تھے. اللہ سے میں بھیک مانگتا ہوں، اللہ ہماری نمازوں کے اندر اللہ خشوع اور خضوع اللہ پیدا فرمائے. وہ دعا سن لیجئے، اس کے اندر اور بہت ساری باتیں ہیں، چھ باتوں میں صرف ایک ہی کہا ہوں. جی، کس کا نام؟ وہ اچھا، کس کس سے پردہ کرنا ہے انشاءاللہ، اگر موقع ملے گا تو راست میں بولوں گا انشاءاللہ تعالی. لہو ایک میں نے کہا ہے دوسرے نمبر پر، اسے ایک لفظ میں بول دیتا ہوں انشاءاللہ تعالی. کبھی انشاءاللہ آپ میرے سے وعدہ کرنا لغو کے بارے میں. لغو کہتے ہیں عبد الرحمن السعدی رحمہ اللہ، لا خیر فیہ ولا فائدہ. لغو کا معنی یہ ہے ہر وہ کام جس میں نہ دنیا کا فائدہ ہے نہ آخرت کا فائدہ ہے، وہ مسلمان نہیں کرتا انشاءاللہ تعالی. جی، آج سے انشاءاللہ
अच्छा इस्लाम यह है, नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस चीज को छोड़ दो जो तुम जिसका तुमसे लेना देना नहीं है, सुभान अल्लाह, ऐसे काम नहीं करेंगे इंशाल्लाह, जिससे ना दुनिया का फायदा है और ना आखिरत का फायदा है। एक सवाल मैं तुमसे करता हूं, क्रिकेट देखने में किसका फायदा है? क्या तुम्हें दुनिया का फायदा है? रहा तो बोलो, मैं भी देखना शुरू कर दूं, या आखिरत का फायदा है, इतना सवाब मिलेगा? तो फिर ये लघु में आता नहीं आता है? जी, एक बाप जो है ब्रह्मन बम्मन बम्मन बोलते ना हमें, उसके बच्चे को लेके जा रहा था लखनऊ में, मुसलमान लड़के पतंग उड़ा रहे थे, क्या कर रहे थे, पतंग उड़ा रहे थे, बच्चे की ख्वाहिश हुई, उसने बाप से कहा मुझे भी पतंग उड़ाना है, तो बाप ने बच्चे से कहा ये मुसलमानों का काम है, हमारा काम नहीं, समझे नहीं, ये काम मुसलमानों का है, पतंग उड़ाना, वक्त जाए करना, जो इसी में लगे रहना, ये लघु में मत रहो मेरे भाई, बहुत रह गए हैं, बहुत रह गए हैं। कामयाब मोमिन बनना चाहते हो, रब ने कहा है लघु काम कभी मत करो इंशाल्लाह। हाँ, कहीं दुनिया का भी फायदा हो रहा है जरूर जाके मेहनत करो, या आखिरत का फायदा हो रहा है जरूर मेहनत करो, ये दूसरी चीज। बाकी और चार चीजें, वक्त नहीं है, आप इंशाल्लाह खुद मुताला कर लें, वो हदीस सुन लें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कहा है आखिरी वक्त में, सुभान अल्लाह, आपने वादा किया कि आप याद करेंगे इंशाल्लाह ताला, ये दुआ को, इस दुआ के साथ आज हम खत्म करेंगे। आखिर में एक मिनट बैठे रहिए, इंशाल्लाह ये जो इनामात हैं उसको बांट देंगे इंशाल्लाह ताला, ठीक है। दुआ याद करें, दुआ ये है, اللهم اني اعوذ بك ठीक है, अल्लाह मैं तेरी पनाह में आता हूं, من الحرم सबसे पहले, हद से ज्यादा बुढ़ापे से, इतना बूढ़ा हो गया हूं कि पेशाब को भी उठ के जाने नहीं हो रहा है, ऐसे बुढ़ापे से अल्लाह मैं तेरी पनाह चाहता हूं, वह اعوذ بك من الهدم, अल्लाह तबारक व तआला मेरी ऊपर से कोई चीज गिरकर, जलजला आकर, घर वगैरह गिरकर, ऐसी मौत से मैं तेरी पनाह मांगता हूं, ऐसी मौत मुझे तू अता ना फरमा, वह اعوذ بك من الغرق, कभी डूब कर भी ना मरूं मैं, अल्लाह ये मौत भी तू मुझे अता ना फरमा, वह اعوذ بك ان يتخبطني الشيطان عند الموت, अल्लाह मुझे तू बचा ले मौत के वक्त में, कहीं शैतान मुझे उचक ना ले, कहीं शैतान मुझे बहका ना दे, और मेरी जबान से जो कलिमा निकलना है वो कहीं मिस ना हो जाए। ये दुआ जिंदगी में पढ़ते रहिए इंशाअल्लाह ताला, याद कर लीजिए इन दुआ, इस दुआ को अलग से मैं रिकॉर्ड कराऊंगा, इतनी ही दुआ आप लोगों तक पहुंचाएं ताकि लोग इसे इंशाल्लाह याद रख लें। बहुत सारी चीजें हैं आज नहीं बोल पाया हूं, अल्लाह से दुआ है, मैं बोलता हूं इंशाल्लाह, जरूर बोलता हूं। अब भाई का चेहरा उतर गया है, कम से कम वो तो नाम बता दीजिए जिनसे पर्दा करना जरूरी है, सुभान अल्लाह, वो बार बार मुझे देख के कह रहे हैं, चलिए मैं कोशिश करता हूं इंशाल्लाह ताला। पहले अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा है, वो कुल लिल मुमिनात يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن سبسة پہلے شوهر أو آباء بعولتهن شوهر کا باپ أو أبنائهن بیٹا سبحان الله أو أبناء بعولتهن اس کے بعد بیٹا ہے اس کے بعد سسرا ہے کون اللہ اکبر سسرا باپ کے برابر اسے مقام دیا گیا ہے ससरे से भी पर्दा करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद यह हुक्म दिया गया भांजे से पर्दे की जरूरत नहीं है नाम लेकर, भतीजे से पर्दे की जरूरत नहीं है नाम लेकर, अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने कुरान में कहा। उसके बाद अब इत्तिफ़ लिल्लज़ीन लम यज़हरू अला औरातिन निसा, छोटे छोटे बच्चे जो अभी औरतों की बातों को नहीं जानते हैं, कुरान में लफ्ज है, औरतों की बातों को जो बच्चे नहीं जानते हैं उनसे पर्दा करने की जरूरत नहीं है, सुभान अल्लाह, आम औरतों से पर्दा करने की जरूरत नहीं है। ये इस वक्त मेरे जहन के अंदर मुस्तहज़र हैं, और भी कुछ नाम हैं आप देख लीजिएगा, आयत नंबर 30 पर एक में मौजूद हैं। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमारी बहनों को सही तौर पर पर्दा करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमें हुस्न खातिमा अता फरमाए, आखिरी वक्त में अल्लाह हमारी जबान से कलीमा अदा फरमाए, अल्लाह हमारी जबान से कलीमा अदा फरमाए, अल्लाह हमें हुस्न खातिमा अता फरमाए, कुरान का हक अल्लाह अदा करने की तौफीक अता فرمائے آمین وصلى الله على النبي الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته